بسم اللہ الرحمن الرحیم، زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ بہت ہی پیاری ویڈیو شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ یاسین، شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے، اس روز کسی شخص پر کچھ ظلم نہیں کیا جائے گا اور تم کو بدلہ ویسا ہی ملے گا جیسا تم کام کرتے تھے۔ اہل جنت اس روز عیش و نشاط کے مشعلے میں ہوں گے، وہ بھی اور ان کی بیویاں بھی سایوں میں تختوں پر تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے۔ قرآنی آیات اور احادیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا احترام لازم ہے، آپ سب بھی اس کو آگے لازمی شیئر کریں۔ جزاک اللہ ہے۔